صلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين اور ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے کچھ ڈر کچھ بھوک کچھ مالو اور جانوں کی کمی سے کچھ خبر سناؤ صبر والوں کو آئیے ہم اور آپ گنبد خضرہ میں آرام فرمانے والے آقا بھوکوں کو کھلانے والے آقا پیاسوں کو کھلانے والے آقا لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے آقا اے مدین کو دلوا محمد Yeah.
हैं और मुझे पूरे आगे मुंह पर मुंह रखकर अरे भाई